كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ وَهُوَ كُرْهٌ لَكُمْ. یہ آیت نمبر 216 پڑھ رہا ہوں سورہ بقرہ. اے مسلمانوں اب تم پر قتال فرض ہو گیا ہے اور وہ تمہیں برا لگ رہا ہے. بہرحال جنگ خوش آئند شے نہیں ہے, جان ہتھیلی پر رکھ کے نکلنا ہوتا ہے نا. وہ تو آ گئے تو بونس ہے سمجھیے, آ گئے واپس تو ایک نئی زندگی مل گئی, ورنہ جنگ کے لیے آدمی جاتا ہے تو گویا کہ موت کی تیاری کر کے جاتا ہے. تو کتبہ علیکم القتال وہو کرہ لکم, کتبہ پھر دیکھیے وہی آیا, کتبہ لکھ دی گئی یعنی فرض کر دیا گیا تم پر جنگ. وہو کرہ لکم, کرہ کراہت سے بنا ہے, تمہیں وہ بہت ناپسند ہے. اب دیکھیے وہ بات آ رہی ہے جو ایمان کا بہت ہی اہم لازمی نتیجہ ہے. وہ آسان تکرہو شیئن وہو خیر لکم, دیکھ لو ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو حالانکہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو. وہ آسان تحبو شیئن وہو شر لکم, اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو حالانکہ اس میں تمہارے لیے شر ہو. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا تم نہیں جانتے. آپ کو محسوس ہو رہا ہے میرا حادثہ کس قدر شدید میرے ساتھ ہو گیا, یہ پتہ نہیں کہ شاید اس سے بڑے حادثے سے اللہ نے آپ کو اس چھوٹے حادثے کے ذریعے سے بچا لیا ہے. یہ جو سورہ کہف میں آتا ہے حضرت موسیٰ اور خضر کا واقعہ, وہ جن کی کشتی اس نے کچھ توڑ دی تھی حضرت خضر نے, وہ تو روتے ہوں گے. ہمارے تو یہی ذریعہ معاش تھا, اس کے اندر یہ نقص واقع ہو گیا, اور نتیجہ کیا تھا کہ بادشاہ تمام کشتیاں ضبط کر رہا تھا تو یہ نقص ہونے کی وجہ سے کشتی بچ گئی. بھائی وہ ذرا سا تختہ توڑا تھا اس کی تو تم مرمت کر لو گے, یہ سموچی کشتی چلی جاتی تو کیا کرتے. تو در حقیقت اس کشتی میں یہ شگاف ہو جانا ان کے لیے نعمت تھی کہ اس کی وجہ سے ان کی کشتی جو ہے وہ بچ گئی, کہ یہ تو نکمی ہے اسے چھوڑ دو, کشتی بچ گئی. تو آسان تو ہبو شعین وہ ہوا شر, ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے شر ہو. وہ بچہ جو تھا جس کو قتل کر دیا, والدین تو روتے ہوں گے چیختے ہوں گے ہمارا بچہ جو ہے اللہ نے چھین لیا, لیکن حضرت خضر کیا بتا رہا ہے, یہ بچہ جوان ہو کر سرکش بنتا, اپنے والدین کو ستاتا, سوہانے روح بن جاتا, تو اللہ نے یہ چاہا کہ اس کو تو اٹھا لے اور ان کے لیے اچھی اولاد عطا کرے. تو بظاہر شر ہے اس میں خیر ہے, بظاہر خیر ہے اس میں شر ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے.